जाफर एक्सप्रेस का वाक़या, तमाम तकरीबन तफसीलात अब मंजर आम पे आ गई हैं। DGISPR ने भी अनाउंसमेंट कर दी, वज़ीर इत्तलात ने भी अनाउंसमेंट कर दी, कौमी असम्बली में बहस भी शुरू हो गई। बहस डाइवर्ट हो जाती है और वहाँ शर्म और हया की बातें हो जाती हैं, इस्तीफे की बातें हो जाती हैं। कौन इस्तीफा दे रहा है ये मैं आपको बताऊंगा। फिर दूसरी बात है, नेशनल एक्शन प्लान 2014 में बना था, अब नेशनल एक्शन प्लान पार्ट 2 बनेगा, इसके लिए काम हो रहा है और ये दहशत गर्दी का कला कमा कैसे किया जाएगा इसमें मैं आपको बताऊंगा। फिर उमर अयूब साहब पे स्पीकर साहब बहुत गुस्से में हैं और उमर अयूब कल ऐवान में होंगे और स्पीकर साहब उन्हें बताएंगे कि क्या होना है। और ख्वाजा साहब जो हैं वो शर्म और हया की बातें करते हैं। कल मैं आपको नाज़रीन बताऊंगा 3 नए वज़रा हलफ उठाएंगे, उसकी तफसील बताऊंगा। बिस्मिल्लाह रहमान नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन जाफर एक्सप्रेस का अलमनाक वाक़या। काफ़ी तफसीलात आ गई। अब पाक फ़ौज ने बड़ा अच्छा कामयाब ऑपरेशन किया और मिनिमम लॉस हुआ। कुछ प्रोपेगेंडा चल रही है न्यूज़ के, कितना है वो जब तक कोई उसको अनाउंस नहीं करेगा हम गैर जिम्मेदारी से उस बात नहीं कर सकते। लेकिन ये है कि एक मुश्किल ऑपरेशन था, दुश्वार गुजार इलाका था और एयर फोर्स ने, पाक फ़ौज ने, FC ने, पुलिस ने, इंतज़ामिया ने बड़ा काम किया इस हवाले से। और कुछ दर्दनाक स्टोरियाँ भी आई हैं। जो ट्रेन के ड्राइवर थे, पहले उनकी शहादत की कोई अफवाह फैली, फिर लेट नाइट उनकी एक वीडियो मैसेज आया, किसी दोस्त को उन्होंने भेजा कि वो ज़िंदा हैं और उनकी जुर्रत को भी सलाम। आज कौमी असम्बली में नाज़रीन इस पर बहस हुई है और ख्वाजा आसिफ साहब ने जो वज़ीर दिफा हैं एक नैरेटिव और हुकूमत की तरफ से मौक़िफ़ बयान किया है, लेकिन उसमें उन्होंने उमर अयूब की कुछ बातों का जवाब दिया है जो कल उन्होंने तकरीर की थी। और ख्वाजा साहब का एक बड़ा मशहूर फ़िक्रा है जो उन्होंने पहली दफ़ा बोला था 2014 का धरना जब ख़त्म हुआ था और ये नेशनल असम्बली में वापस आए थे इमरान खान और PTI के अरकान। तो उस वक्त उन्होंने बोला था कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। तो वो आज तक बड़ा मशहूर है और आज भी उन्होंने बोला। वो कहते हैं कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। अपोजिशन इमरान खान की बजाय पाकिस्तान के बका की जंग लड़े। उन्होंने इस तनाज़र में कहा कि ये जाफ़र एक्सप्रेस का जो वाक़या हुआ, इस पर जो इंडिया से प्रोपेगेंडा हुआ उसको ऑन करते रहे जो यूट्यूबर्स हैं बैरून मुल्क बैठे हुए PTI के हामी। इस पर PTI के अरकान ने शोर शराबा भी किया। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़ा तफसील से उसका जवाब दिया है। फिर उन्होंने कहा कि अगर मैं और मेरे बुज़ुर्ग किसी मार्शल्ला का फ़ौजी आमर का साथ दिया तो मैं आज उस पर माज़रत खाऊँ। क्या इमरान खान भी इस पर माज़रत करेंगे कि वो मुशर्रफ के रेफरेंडम में उनके साथ थे? फिर 2018 में जो जिस तरीके से वो इक़्तिदार में आए तो माज़रत करें सियासत में, फिर वो ऐसे होता है। फिर उन्होंने सरफराज बुगटी साहब का कल के स्टेटमेंट का भी हवाला दिया। बहरहाल ख्वाजा साहब की तकरीर में 2 बातें उन्होंने बड़ी अहम की नाज़रीन। वो कहते हैं कि जी हमें कहा जाता है कि स्पीकर साहब भी फॉर्म 47 वाले हैं, वज़ीर आज़म भी फॉर्म 47 वाले हैं, सदर भी फॉर्म 47 वाले हैं, हम सब फॉर्म 47 वाले हैं। ये अपोजिशन का और उमर अयूब का कहना है। क्या जिस स्पीकर ने उमर अयूब को अपोजिशन लीडर नामज़द किया, नोटिफिकेशन किया, वो दुरुस्त है? फिर PAC की चेयरमैन जो है जुनैद अकबर PTI वाले को मिली है, वो दुरुस्त है? कायमा कमेटियाँ उनको मिली हुई हैं, गाड़ियाँ मिली हैं, वो दुरुस्त हैं? और हम फॉर्म 47 वाले हैं। ये एक संजीदा बहस थी जो होनी चाहिए थी कि बेसिकली कि बलूचिस्तान में जो सिचुएशन है उस पर होनी चाहिए थी। डाइवर्ट हो गई, PTI की और हुकूमत की आपस के इख्तलाफात की नज़र हो गई। ऐसा होना नहीं चाहिए। इस तरह के फोरम में मेरे हिसाब से प्रपोज़ल आनी चाहिए थी अपोजिशन की तरफ से भी और हुकूमत को भी संजीदगी से इस पर बात करनी चाहिए थी। फिर बिलावल भुट्टो साहब ने भी आज तकरीर की और उन्होंने जो एक बात की उसका पूरा उन्होंने पस मंज़र तो नहीं बताया, लेकिन इतना मुझे याद है।
وہ کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم کا بیٹا تھا، یعنی بے نظیر بھٹو جب وزیر اعظم تھی اس زمانے میں مجھے گھر سے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی. یہ بلاول صاحب نے کہا ہے. تو یہ غالباً میرا خیال ہے وہ 93 کی بات کر رہے ہیں جب ان کی حکومت ختم کی گئی تھی، یا 90s میں ایک ختم کی 2 حکومتیں ہیں، ایک فاروق لغاری نے کی تھی، ایک غلام اسحاق نے کی تھی. ان دونوں میں سے کسی کا حوالہ دے رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں مجھے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی. پھر انہوں نے کہا کہ دہشت گردی سے ہم خود متاثر ہوئے ہیں، بے نظیر بھٹو کو شہید کیا گیا. پھر بلاول صاحب نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا نواز شریف نے، اور اس پر عمل کرنے سے کافی دہشت گردی کم ہوئی تھی، کنٹرول ہوئی تھی. اب کیا شہباز شریف نیشنل ایکشن پلان 2 نہیں بنا سکتے؟ بالکل بنا سکتے ہیں. کوئٹہ گئے ہوئے ہیں، آپ کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کا چیف منسٹر ہے وہاں، تو مل کر ایک پلان بنائیں. ایک طرف بیرونی قوتیں ملوث ہیں، انڈیا ملوث ہے، بہت سی اور بھی ممالک کے حوالے سے باتیں آتی ہیں. تو ڈٹ کر ہمیں اور اتفاق اور اتحاد کی ضرورت ہے. بلوچستان کے اندر میسج دینے کی ضرورت ہے. اور یہ چند دہشت گرد ہیں یا جتنے بھی ہیں، یہ اتنی منظم کارروائی کرتے ہیں کہ دیکھیں کہ کتنا بڑا لاس ہوا ہے. اب اس پہ میں بڑا مطمئن ہوتا ہوں. بیرسٹر غور صاحب پازیٹیو بات کرتے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جی جو بھی فورسز نے آپریشن کیا ہے جعفر ایکسپریس کے مسافروں کو بچانے کے لیے، اس پر انہوں نے خراج تحسین پیش کیا ہے فوج کو، بیرسٹر غور صاحب نے. پھر انہوں نے کورم کے واقعات کا حوالہ دیا ہے، اور انہوں نے ایک جب اس طرح کی وہ باتیں انہوں نے پہلے بھی کی ہیں. تو یہ اسد قیصر صاحب نے خواجہ آصف پر طنز کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی خواجہ صاحب کو چاہیے کہ جناب استعفیٰ دے دیں، اتنی بڑی فیلئر ہوا ہے سیکورٹی کا. تو وہ اسد قیصر صاحب، آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے، آپ اسپیکر تھے، تو ہزارہ کمیونٹی کے بہت سے لوگ ایک دھماکے میں مارے گئے تھے کوئٹہ میں. وہ لاشیں لے کے بیٹھے رہے کہ عمران خان بطور وزیر اعظم آئیں گے، ان کو ساتھ ہمدردی کا اظہار کریں گے. تو عمران خان نے کہا میں نہیں جاؤں گا. وہ 4 دن 5 دن لاشیں لے کے بیٹھے رہے. کیا آپ لوگوں نے اس وقت استعفیٰ دے دیا تھا؟ یہ استعفے دینے کی روایات تو یورپ میں ہیں یا اور ممالک میں ہیں، پاکستان جیسے ملک میں تو نہیں ہے. کوئی واقعہ ہو جائے اور یہ کوئی ٹرین کا حادثہ تو نہیں ہوا تھا، یہ دہشت گردی ہوئی ہے. فیلئر تو پھر سب کا فیلئر ہے اس میں. تو بلوچستان میں حالات بہتر بنانا وقت کی ضرورت ہے. قومی اتحاد اور یکجہتی کے لیے ضروری ہے کہ وزیر اعظم آگے بڑھیں، صدر آصف زرداری بھی آگے بڑھیں، اور تحریک انصاف کو بھی ہر ایشو پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے، سیاست کریں. اور آج عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے عمر ایوب اور شبلی فراز نے، اور انہوں نے جو بھی بریف کیا ہے وہ تو آ کے بتائیں گے. اور ایک نیریٹو دیا جاتا ہے کہ عمران خان سے ملاقاتیں نہیں ہونے دی جاتی، تو پھر یہ کیسے ہو رہی ہیں؟ یہ روزانہ عدالت میں رٹ دائر کر دی جاتی ہے. پھکلا بھی لڑتے ہیں آپس میں، الجھتے رہتے ہیں. کبھی ایک اسپوکس مین بن جاتا ہے، کبھی دوسرا بن جاتا ہے. ناظرین، وزراء کے حوالے سے میں بات کرتا چلوں کہ 3 نئے وزراء جو ہیں اس دن حلف نہیں اٹھا سکے تھے، ٹریفک میں پھنس گئے تھے، بر وقت پہنچ نہیں سکے تھے. تو کل ان سے امکان ہے کہ قائم مقام صدر جو ہیں، صدر مملکت دبئی جا رہے ہیں، تو قائم مقام صدر کل ہوں گے جناب یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ. تو وہ ان سے حلف لیں گے، شزرہ منصب صاحبہ اور پیر عمران شاہ صاحب اور ارمغان سبحانی. تو کل ان کا ایوان صدر میں حلف ہوگا، اور پھر دیکھتے ہیں. اور نون لیگ کے لیے ایک بڑی اہم خبر ہے کہ نون لیگ کو نیا شیخ آفتاب مل گیا ہے، ڈاکٹر طارق فضل کی چودھری کی صورت میں. اور رانا تنویر صاحب نے بھی انہیں مثال دی کہ شیخ آفتاب صاحب بڑے سمارٹ ہوتے تھے، اور ان کا قد، وہ ساری زندگی چیف ویپ رہے اور پارلیمانی امور کے وزیر رہے، بڑی محنت کی انہوں نے. تو آپ بھی
محنت کریں اور آگے بڑھیں. تو بہرحال شیخ آفتاب کو ریپلیس کر لیا ہے اب ڈاکٹر طارق فضل نے، اور ہر وقت اسمبلی میں ہوتے ہیں، ہر وزیر کی طرف سے سوال کا جواب دینا پڑتا ہے، اسپیکر کی طرف سے بھی غصے کا انہیں ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں. کل میں نے ناظرین کہا تھا کہ اسپیکر صاحب جو ہیں کل عمر ایوب کو جواب دیں گے، عمر ایوب کی کچھ باتوں کا. آج وہ غصے میں دکھائی دے رہے تھے. دیکھتے ہیں کل وہ غصہ کس طریقے سے نکالتے ہیں. تو انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.